اللہ رب العالمین نے جنت کے اندر ایک دروازہ رکھا ہے جو خاص ہے ان لوگوں کے لیے جن کی زندگی میں صیام جیسی عبادت کثرت کے ساتھ پائی گئی، صیام جیسی عبادت کثرت کے ساتھ پائی گئی دیگر اور عبادتوں کی بنسبت. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجنت بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون یوم القیامہ. جنت کے اندر جو دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، اس دروازے سے قیامت کے روز صائمین داخل ہوں گے، روزے دار داخل ہوں گے. لا يدخل منه احد غيرهم، صائمین کے علاوہ کوئی اور اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا. کہا جائے گا اين الصائمون، کہاں ہے روزے دار؟ فيقومون، تو یہ روزے دار کھڑے ہوں گے. لا يدخل منه احد غيرهم، اس دروازے سے ان کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں جائے گا. فَإِذَا دَخَلُوا، جب یہ روزے دار اس میں چلے جائیں گے، اغلق، تو دروازہ بند کر دیا جائے گا. فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ، اور پھر کوئی اور اس دروازے سے نہیں جا سکے گا. اسے بخاری اور مسلم کی روایت ہے.